میں کہ ہاں دنیا ہے عقائد کے تصرف کا تماشا، محشر اسے کہتے ہیں جو عادل کی گلی ہے، اور دوزخ تو ہے من کنتو کے منکر کا محلہ، جنت وہ جزیرہ ہے جہاں ذکر علی سمجھاونا چاہنا جتنے عزادار آئے بیٹھے سر چاوے بھائی اور خاک شفا صبر کے دامن ہاتھ سے چھوٹ رہے ہیں، میرے گھر پہ سجا دیکھ کے عباس کا پرچم بڑے بڑوں کے روز نگاہ ٹوٹ رہے بھائی جان، بھائی جان اسی جو روز سفر کرنے ہیں جس مومن دے گھر ہوتے سنی عباس کا علم نظر آ گئے، بت بکار شرابی دی کیفیت کیسی ہو جاتی ہے، وہ کیفیت پیش کرنا چاہنا، وہ چہرے گھر
قصیدے دا حکم ہے، حکم دی تعمیل ہے، جدو شیر پڑھا اکبر جو چلے عرش سے تو کبریا نے خود، اکبر جو چلے عرش سے تو کبریا نے خود، جتنے نمازی بیٹھے ہو نماز پڑھتے ہو، نماز تو بعد تسبیح پڑھی جاتی ہے، دانے نال دانا وجے ایک آواز پیدا ہوتی ہے ٹک، اس ٹک نو شاعر نے 417 اس قلم بند کیتا ہے، وہ آدھے کہ اکبر جو چلے عرش سے تو کبریا نے خود آواز تسبیحات کو ہی دف بنا دیا، اور مانگی کسی نبی نے خیرات حسن تو اکبر نے ایک نظر سے یوسف بنا دیا، کسی نبی نے خیرات حسن تو اکبر نے ایک نظر سے یوسف بنا دیا۔ سیدھے تو حکم دی تعمیل ہے، شیر پڑھیے اجازت ہے صاحبان دی، جتنے سرکاری علی اکبر بادشاہ دے مالک میں بیٹھو میں سر چاوے کس عظمت و شان دے مالک میں بادشاہ، انمول کلی اکبر ہے سرور کی سبھی اکبر ہے، خدا جانتا ہے کم بھی بندے دا کم بھی نہیں جو آل محمد دی حقیقت رو جانے دا، تھوڑی زندگی آن بھی سائیں ممبر تے کھلو کے سرکار علی اکبر بادشاہ دے ماتمیاں دی موجودگی دے وچ سرکار علی اکبر بادشاہ دا تعارف کروا کے وقار شاہ دی یہ گل کرنا چاہندا ہے کردار
شامل ہو گئی، دنیا میں کوئی غم نہ لکھے سوائے غم حسین. استاد ذاکرین بابا صاحب شاہ بیل والے وین کرے میں اوندے آن او دے اوندے آن جڑی بی بی پیو دے سینے تے سمڑ دی آدی ائی شام غریب وال کھل ہویا اس وین کرے نی ودی ائی بی بی آدی اے نا تو لبدا اے the end.